بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال تعالى في كلامه المجيد لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میں تمام بھائیوں کا استقبال کرتا ہوں آج کے اس پروگرام میں, اور ہمارا موضوع ایک بہت اہم موضوع ہے. یہ ایک ایسا موضوع ہے جس موضوع پر الحمدللہ ان موضوعوں میں سے ہے جس پر الحمدللہ سارے مسلمان ایک ساتھ ہیں, اور وہ ہے محبت رسول. الحمدللہ کوئی بھی مسلمان چاہے جس کسی بیک گراؤنڈ, جس کسی فرقے یا جس کسی طبقے سے تعلق رکھتا ہے, کیونکہ وہ اس کلمے کا اقرار کرتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے اقرار میں, کو ماننے میں, کہنے میں الحمدللہ سب ساتھ میں. لیکن ہم اس تعلق سے کچھ اہم باتیں دیکھیں گے کہ میرے بھائیوں, اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسے انسان کی اتباع کرنے کہی جو بہترین انسان ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا سورہ احزاب میں سورہ نمبر 33 آیت نمبر 21 لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ ہے. ایک انسان کو چاہیے کہ وہ کسی کو تو کاپی کرے, کسی کے جیسے تو بننے کی کوشش کرے, کسی کے تو راستے پہ چلے. دیکھا جاتا ہے کہ انسان بہت سارے ایسے ہیں جو کئی سارے لوگوں کے پیچھے چلتے ہیں, کئی ساری مثالیں ہیں انسان کے سامنے, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے مکمل کردار ہے, ایک ایسے مکمل ایسی مثال ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر اتباع کی جائے, پیروی کی جائے, تو ایک انسان صحیح راستے پہ پہنچ جائے گا. میں آپ کو ایک مثال کے طور پر بتاؤں گا, ہمارا آج کا معاشرہ بہت زیادہ متاثر ہے ایک فلم انڈسٹری سے, اور اعوذ باللہ بہت سارے لوگ فلموں کے ہیرو وغیرہ سے متاثر ہوتے ہیں, کہتے ہیں مجھے وہ اس کے جیسا بننا ہے, ان کو کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کے جیسے بننے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اگر دیکھا جائے تو اس معاشرے کے سب سے بگڑے ہوئے لوگ ہوتے ہیں جو فلم انڈسٹری میں ہوتے ہیں. یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو پیسوں کے لیے اپنے لباس کو اتار دینے والے لوگ ہوتے ہیں, پیسوں کے لیے ناچنے والے لوگ ہوتے ہیں. اب ایک انسان غور کرے کہ جسے وہ ہیرو سمجھتا ہے, ہو سکتا ہے وہ کاکروچ سے ڈرتا ہو. اصل ہیرو کون ہے؟ جسے اللہ تعالیٰ نے چنا. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ دوسری شخصیتوں کے پیچھے جاتے ہیں. ایک مثال آپ کو دوں گا, انسائیکلوپیڈیا بریٹینیکا میں آتا ہے 14th ایڈیشن میں, جیزس کرائسٹ کے سیکشن میں, وہ کہتے ہیں کہ بائبلیکل اسکالرز اسٹیٹ دیٹ دا اٹمپٹ ٹو رائٹ دا بایوگرافی آف جیزس شوڈ فرینکلی بی ابینڈنڈ فار دا مٹیریل فار دیٹ ڈز ناٹ ایگزسٹ. It has been estimated that the total number of days about which we have any information does not exceed 40. وہ کہتے ہیں کہ بائبل کے جو اسکالرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جیزس کرائسٹ کی سیرت لکھنے کی کوشش تو چھوڑ دینا چاہیے, کیونکہ اس کا مٹیریل ہی موجود نہیں ہے. اندازہ لگایا گیا ہے کہ کل ملا کر ان کی زندگی کے 40 دنوں کی کچھ معلومات ان کے پاس ہے. عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے, جیزس کرائسٹ کی بات ہو رہی ہے, جن کے بارے میں کرسچنز کہہ رہے ہیں, کہتے ہیں ہم جیزس کرائسٹ کی سیرت لکھنے کی, بایوگرافی لکھنے کی کوشش تو چھوڑ ہی دینا چاہیے کیونکہ مٹیریل ہی نہیں اس کے لیے. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسا نہیں ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی چھوٹی سی چھوٹی بات, چھوٹی سی چھوٹی ادا, کہ چلتے تھے تو کیسے چلتے تھے, نماز میں بیٹھ کر کے اٹھتے تھے تو کیسے ہاتھوں پر ٹیک دے کر اٹھتے تھے, چھوٹی سی چھوٹی بات بھی ہمیں حدیثوں میں ریکارڈڈ ملتی ہے, وہ بھی سندوں کے ساتھ میں. اور نہ صرف قرآن محفوظ ہے, نہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں محفوظ ہیں, بلکہ حدیث بیان کرنے والے تقریباً 640,000 راویوں کی زندگیاں بھی محفوظ ہیں, وہ بھی سند کے ساتھ. یہ اللہ تعالیٰ کا ہی کمال ہے, اللہ تعالیٰ نے ہی کیسے اس دین کی حفاظت کی ہے. تو ہم یہ غور کریں کہ اب ایسے انسان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم
کی اتباع کرنے، پیروی کرنے، ان سے محبت کرنے ہمیں سکھایا گیا، اور سارے مسلمان الحمدللہ اس محبت میں، اس دعوے میں سب ایک ساتھ ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اعوذ باللہ جہاں کہیں تہمت والی کوئی بات کی گئی تو سارے کے سارے مسلمان ایک ساتھ اس تعلق سے لوگوں کے سامنے بات رکھنے میں ساتھ ہو گئے، چاہے وہ سلمان رشدی کی کتاب رہی ہو، چاہے وہ تسلیمہ نسرین کے تعلق سے رہا ہو، چاہے وہ ڈینش کارٹونز کے تعلق سے رہا ہو، چاہے ایسے جو بھی کئی سارے واقعات ہوئے، لیکن سارے مسلمانوں نے دل میں بہت کچھ فیل کیا، محسوس کیا، اور اس تعلق سے کوشش یہ کی کہ ہم اپنی بات کو کہیں اور لوگوں کے سامنے اپنی بات کو رکھیں۔ لیکن میرے بھائیوں، ہم آج کے اس درس میں وہ تمام چیزوں کے تعلق سے نہیں بات کریں گے، ہم آج یہ بات کریں گے کہ جو بھی شخص یہ دعویٰ کرتا ہے اور یہ مانتا ہے اور اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، تو اس سے کچھ تقاضے ہم پر لازم آ جاتے ہیں، اور وہ تقاضوں میں سے میرا درس صرف دو تقاضوں کے تعلق سے تھوڑا ڈیٹیل میں ہے، اور وہ دو تقاضے ہیں، پہلا تقاضا ہے لا الہ الا اللہ، اور دوسرا تقاضا ہے محمد رسول اللہ۔ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے، اس شخص کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ وہ یہ دونوں تقاضوں کو پوری طرح سے پورا کرے، مکمل طور سے پورا کرے۔ وہ ہے لا الہ الا اللہ میں کوئی مسٹیک کبھی نہ آنے دے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات میں کبھی مسٹیک نہ آنے دے۔ ہم یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ حجرات میں کہ یقیناً وہی لوگ مومن ہیں جو آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لے آئے اللہ پر اور اس کے رسول پر، ثم لم یرتابوا، پھر شک میں نہیں پڑے، شک میں نہیں پڑے، ڈاؤٹ میں نہیں پڑے، یقین۔ ہم یہ غور کریں کہ میرے بھائیوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ تقاضا پورا کرنا یہ سب سے بنیادی چیز ہے، اور اس کے اندر کیا کیا باتیں آتی ہیں۔ عام طور پر لوگوں کا یہ گمان ہوتا ہے کہ لا الہ الا اللہ تو بھائی ہم لوگ سب مانتے ہیں، کوئی ایسا مسلمان ملے گا جو لا الہ الا اللہ نہیں مانتا ہے؟ سب مانتے ہیں، لیکن اس سے کیا معنی اور کیا مفہوم، کیا چیزیں اس سے نکلتی ہیں، یہ دیکھنا بہت ضروری ہے۔ آئیے ہم یہ شروع کریں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 48، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرو، تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرو، اللہ کہتا ہے میں یہ نہیں معاف کروں گا۔ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ، اس کے سوا اور کوئی گناہ میں جسے چاہوں گا معاف کروں گا۔ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ، کیونکہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے، فَقَدْ افْتَرَى اِثْمًا عَظِيمًا، اس نے سب سے بڑا گناہ کر دیا۔ سب سے بڑا گناہ، جس گناہ سے روکنے کے پیچھے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی لگ گئی، جس گناہ کے تعلق سے لوگوں کو بچانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری کوششیں لگ گئی، وہ گناہ سے بچنا سب سے پہلا تقاضا ہے محبت کا۔ یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اس موضوع کو سمجھانے کے لیے جو مثال دی وہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دی۔ قرآن کے اندر سورہ زمر کی آیت ہے، سورہ نمبر 39 آیت نمبر 65، اللہ تعالیٰ نے کہا لئن اشرکت، اے نبی اگر آپ شرک کرو، اگر آپ شرک کرو، لیحبطن عملک، آپ کی سب نیکیاں برباد ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے کسی اور کی مثال نہیں دی، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دے کر کیا بتایا، اگر آپ شرک کرو لیحبطن عملک، آپ کی سب نیکیاں برباد ہو جائے۔ ہم کیا سوچ سکتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نیکیاں ہیں وہ کیا معیار کی، رات میں کب تک قیام کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے حتی تورمت قدماہ، یہاں تک کہ پاؤں سوج جائیں، یہ تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کی کون مثال، کون کمپیئر کر سکتا ہے، کسی کی عبادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت جیسی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دے کر کیا کہا، اگر آپ بھی شرک کرو تو آپ کی سب نیکیاں برباد ہیں۔ یہاں مثال میں سمجھنے والی بات یہ ہے، ہم سب ہیں کہ کوئی آدمی کہے کہ بھائی میں اتنا صدقہ دیتا ہوں، میں اتنی نمازیں پڑھاؤں، میں عمرہ کرنے گیا ہوں، میں حج کرنے گیا ہوں، میں نے روزہ رکھا ہے، لیکن اگر شرک کیے سب برباد۔ کیونکہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نیکیاں برباد تو ہم اور آپ کیا ہے۔ سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ٹیچر سب سے اچھے اسٹوڈنٹ سے کہے کہ تم کل ہوم ورک نہیں کر کے آئے نا تو میں تمہیں بھی کلاس میں آنے نہیں دوں گا، تو برے برے بچے ایسے ہی سمجھ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دی تو باقی لوگوں کے سمجھنے کے لیے بہت کچھ ہے۔ اب میرے بھائیوں غور کریں کہ یہ ہو گیا شرک کا گناہ، لیکن اسی چیز میں محبت کے اندر حد سے تجاوز کر کے، گلو کر کے، انسانوں نے اکثر یہی غلطی کی ہے۔ جیسے ہم کئی بار دیکھتے ہیں کہ آج عیسیٰ علیہ السلام
جنہوں نے کیا سکھایا؟ لا الہ الا اللہ. عیسیٰ علیہ السلام نے کیا سکھایا؟ لا الہ الا اللہ. لیکن آج ہمارے جو عیسائی بھائی ہیں وہ کہتے ہیں جیزس از گاڈ, وہ جیزس کرائسٹ پریئر کرنے لگے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی چیز کے تعلق سے وارننگ دی. صحیح بخاری کی حدیث ہے جلد 4 حدیث نمبر 654, لا تترونی کما اترت النصارى عیسیٰ ابن مریم, میری تعریف بڑھ چڑھ کے مت کرنا, میری تعریف تم لوگ بڑھ چڑھ کے مت کرنا جیسا یہ عیسائیوں نے عیسیٰ ابن مریم کی تعریف کر لی. فإني عبد الله ورسول الله, کیونکہ میں تو اللہ کا بندہ اور رسول ہوں, تو کہو اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول. تو میرے بھائیوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تو یہ ہے. محبت کا تقاضا یہ ہے کہ توحید میں کبھی اس چیز میں انٹرفیئر نہیں ہونے دینا. ہوتا کیا ہے, انسانوں کی ایک عادت ہے کہ جب کسی سے محبت کرتے ہیں, جب کسی کی تعریف کرتے ہیں, تو تعریف کرتے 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 بڑھاتے بڑھاتے اسے رب کے حقوق میں کہیں ڈال دیتے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے بہت سارے جو دوسرے بھائی بھی ہیں جو اس کنٹری میں رہنے والے بھائی, ہندی میں شبد ہے بھاگیوان, اچھے بھاگیہ والا. بھائی کوئی آدمی اچھا, آدمی اچھا دکھ رہا ہے اس کو بھاگیوان ہندی شبد میں, ہندی زبان میں کہتے ہیں. لیکن تعریف کرتے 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 بھاگیوان سے بن گئے بھگوان اور پوجا ہونے لگی. یہ بھی بہت عام ہسٹری ہے, انسانوں میں عام بات ہے. اور میرے بھائیوں, یہی سیم غلطی ہمارے اپنے بھائی, ہمارے اپنے مسلمان بھائی, انہوں نے بھی کیا پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آ کر. آج بہت ساری باتیں جو کہی جاتی ہیں شعر و شاعر میں, اگر اس کا جائزہ لیا جائے تو توحید کے معاملے میں وہ ٹکراتی ہے. ایک شعر جو بیان کیا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں, اس کے الفاظ کچھ اس طرح سے ہے, جو تھا عرش پہ مستوی خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. یہ کیا ہے, اللہ عرش پہ, وہ مدینے میں اتر پڑا, یہ تو بالکل شرکیہ بات ہے. اسی طرح اس طرح کی کئی باتیں ملتی ہے, اور کئی سارے لوگوں نے اس طرح کے شعر و اشعار کہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ احمد اور احد میں تو صرف میم کا پردہ ہے, احمد سے میم نکال دو بن جائے گا احد, اللہ ہے الاحد. اور یہ کیا ہے, محبت ہے؟ نہیں, یہ الٹا محبت کے برخلاف بات ہے, یہ محمد کے خلاف جانے والی بات ہے. آئیے اس کے اوپر غور کریں کہ کہاں یہ گڑبڑ ہو رہی ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اکیلا کائنات کا چلانے والا, سنبھالنے والا, دنیا کی ہر چیز کو بنانے والا اکیلا اللہ, رب اکیلا اللہ. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا سورہ زمر میں, سورہ نمبر 39 آیت نمبر 62, اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل, اللہ ہی ہے ہر چیز کا بنانے والا اور وہی ہے ہر چیز پر نگہبان. تو بنانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. ہر چیز کا بنانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. خالق ہی نہیں, اللہ مالک بھی ہے. مالک یعنی بنا کے کسی اور کو مالک نہیں بنایا, اللہ تعالیٰ ہی خالق, اللہ تعالیٰ ہی مالک. میرے بھائیوں, جو ہم باتیں کر رہے ہیں, ہم میں ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا شخص ہے جس کو یہ سب باتیں پتہ ہے. ہمیں غور کرنا ہے میرے بھائیوں, ہم ایک ایسے دور اور زمانے میں رہتے ہیں جہاں ہمارے اپنے کئی بھائیوں کو اس تعلق سے علم نہیں ہے, ان تک باتیں پہنچانا ضروری ہے. ہو سکتا ہے کسی کے لیے علم بڑھانے والی باتیں ہیں, ہو سکتا ہے کسی کے لیے یہ ریویژن اور دعوت کی ٹریننگ ہے. اور ہمیں غور کرنا ہے کہ یہ سب باتیں دنیا کے لوگوں تک پہنچانا ضروری ہے, خاص طور سے ان لوگوں کے پر جو سچ مچ صحیح عقیدے پر ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر صحیح طرح سے. تو ہم سب غور کریں کہ خالق اللہ, مالک بھی اللہ. مالک میں کیا معنی ہوتی ہے؟ جیسے قرآن میں ہم کئی بار پڑھتے ہیں للہ ما فی السماواتی و ما فی الارض, اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین پر ہے. آسمان و زمین میں جو کچھ ہے وہ سب کس کا ہے؟ اللہ کا ہے. اللہ ہی ہے جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, اللہ ہی ہے جس کے ہاتھ میں سارے آسمان و زمین کا کنٹرول ہے. میرے بھائیوں, چھوٹی سی مثال لیتے ہیں, سورہ الانبیاء کی آیت ہے, سورہ 21 آیت نمبر 22, اللہ نے کہا لو کانا فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا, اگر آسمان و زمین میں اللہ کے علاوہ اور معبود ہوتے تو فساد ہو جاتا, فساد ہو جاتا. ایک گاڑی میں, ایک بس میں اگر ایک ڈرائیور کی جگہ دو ڈرائیور ہو جائے, اتنی بڑی بس, کوئی کہے ایک ڈرائیور سے ایک سے بھلے دو, ایک رائٹ سائڈ سے کھینچے, ایک لیفٹ سائڈ سے کھینچے, ایک آدمی ایکسلریٹر دبائے, دوسرا بریک دبائے, تو کیا وہ بس چل سکتی ہے یا کتنے ایکسیڈنٹ ہو جائیں گے؟ جب ایک چھوٹی سی بس نہیں چل سکتی, تو اس کائنات میں ایک رب العالمین کے علاوہ کسی اور کے ہاتھ میں کچھ بھی کنٹرول ہوتا تو کیا ہو جاتا؟ لفسدتا, فساد ہو جاتا. میرے بھائیوں, غور کریں کہ بہت سارے لوگ ایسا عقیدہ اور ایمان رکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں
کہ ان کے بھی ہاتھ میں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی ہاتھ میں ہیں، فلاں بزرگوں کے ہاتھ میں بھی ہیں۔ ہم یہ بات یاد رکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ برقرار رکھا جائے، اس میں کہیں پہ مسٹیک نہیں آنی چاہیے۔ دیکھیے ایک مثال دیتا ہوں سمجھنے کے لیے، مثال کے طور پر آپ کا موبائل، آپ کا موبائل بنایا اسے کسی کمپنی نے، مالک کون ہے؟ آپ ہیں۔ اب مان لیجیے آپ اپنے موبائل کا خیال نہیں رکھتے ہیں، تو بنانے والا اس موبائل کے لیے بھی کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ بنا کے مالک کوئی اور بن گیا، بنانے کے بعد مالک کوئی اور بن گیا۔ کیا اللہ تعالیٰ نے بھی ایسا کیا کہ آسمان و زمین کو بنایا اور مالک کسی اور کو بنایا؟ بالکل نہیں، اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے، اللہ تعالیٰ ہی مالک ہے، اللہ تعالیٰ ہی کا ہے سب کچھ۔ تو وہ موبائل کس کا ہے؟ وہ موبائل بھی اللہ کا ہے۔ ہماری تمام چیزیں کس کی ہیں؟ وہ بھی اللہ کی ہیں، کیونکہ ہم دنیا سے جائیں گے تو لے کے نہیں جائیں گے، اگر ہماری ہوتی تو لے کے جاتے ساتھ میں کہ چلو اس کا انتقال ہو گیا، اس کا موبائل بھی ڈال دو۔ لیکن صحیح چیز کیا ہے؟ ہم چھوڑ کے جاتے، اس سے کیا بات ثابت ہوتی ہے کہ سب چیز کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے۔ اس تعلق سے لوگ غلطی یہ کرتے ہیں کہ اس تعلق سے یہ کہتے ہیں کہ ان کے ہاتھ میں بھی ہے، یہ بھی کرتے ہیں، ان کے ہاتھ میں بھی ہے۔ یہ بات کو ہی تو سمجھنا ہے کہ مالک اکیلا تنہا تنہا اللہ ہے۔ اللہ نے مثال کیا دی قرآن میں، سورہ فاطر سورہ 35 آیت نمبر 13، اللہ کہتا ہے والذین تدعون من دونہ، وہ جنہیں تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ، ما یملکون من قطمیر، وہ تو قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے۔ مالک کون ہے؟ اللہ ہے۔ اللہ کے علاوہ جنہیں پکارا جاتا ہے، اللہ کہتا ہے وہ سب کے سب جنہیں تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ، وہ تو قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے۔ مطلب کھجور کے اندر بیج ہوتا ہے، بیج کے اوپر ایک دیکھیں غور سے دیکھیں تو ایک ٹرانسپیرنٹ چھلکا ہوتا ہے جسے عربی میں قطمیر کہتے ہیں۔ اللہ کہتا ہے وہ جنہیں تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ، وہ تو قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے، اس کے بھی مالک نہیں ہے۔ تو خالق بھی اللہ، مالک بھی اللہ۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ سب چیز کی تدبیر، پلاننگ، کنٹرول اللہ ہی کا ہے۔ سورہ سجدہ کی آیت ہے، سورہ نمبر 32 آیت نمبر 4، اللہ کہتا ہے یدبر الامر من السماء الى الارض، آسمان سے لے کر زمین تک ساری چیزوں کی تدبیر، پلاننگ، کنٹرول صرف اللہ کا ہے۔ میرے بھائیوں یہی تو سمجھنا ہے۔ اب بہت سارے ہمارے بھائی ہیں جو کہتے ہیں الگ الگ مقامات پہ جا کر کہ بھر دے جھولی، تیرے در سے نہیں جاؤں گا خالی۔ ہمیں سمجھنا ہے اب جھولی بھرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ کس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ دیکھیے اولیاء اکرام کو ماننا ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کرنی ہے، اولیاء اکرام سے محبت کرنی ہے، ان کے راستے پہ چلنا ہے، ان کے لیے دعا کرنی ہے، ان کے جیسے بننے کی کوشش کرنی ہے۔ لیکن ہاتھ میں تو کسی کے نہیں ہے، صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ نہ عبادت کے عمل کسی اور کے لیے کیے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح اچھا اور برا، ہر چیز کا مالک کون ہے؟ اللہ کہتا ہے قرآن میں سورہ یونس میں، سورہ 10 آیت نمبر 107، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اگر اللہ تم تک کوئی تکلیف پہنچائے، فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اس تکلیف کو تم تک پہنچنے سے کوئی نہیں روک سکتا، کوئی اس تکلیف کو دور نہیں کر سکتا۔ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اس تکلیف کو کوئی دور نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے۔ تکلیف دور کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ تکلیف دور کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، تکلیف کو کوئی دور نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے۔ پھر لوگ کیوں کہتے ہیں اے فلاں مدد، جب تکلیف دور کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ، اور اگر اللہ تمہارے لیے کچھ اچھا چاہے، اللہ ہمارے لیے کچھ اچھا چاہے، فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، اس کی نعمت کو تم تک پہنچنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ نعمتیں کس کے ہاتھ میں ہیں؟ اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ نعمتیں کس کے ہاتھ میں ہیں؟ اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ پھر لوگ کیوں کہتے ہیں اے فلاں کرم، کرم کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ ہمیں سمجھنا ہے کہ اچھا بھی اللہ کے ہاتھ میں، تکلیفوں سے بچانا بھی اللہ کے ہاتھ میں۔ تکلیفیں آتی ہیں اللہ کی مرضی سے، آزمائش کے طور پر تکلیف آ گئی ہے تو اس سے بچانے والا کون ہے، دور کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ تکلیف سے بچانے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ اللہ ہی ہے جس کے ہاتھ میں زندگی بھی ہے، موت بھی ہے، جس کے ہاتھ میں رزق دینا بھی ہے، اولاد دینا بھی ہے، جس کے ہاتھ میں تمام چیزیں، آسمان و زمین کا کنٹرول صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں۔ اب یہ ہو گیا ایک حصہ۔ دوسری چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ شورہ میں، سورہ نمبر 42 آیت نمبر 11، لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اللہ کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے، اللہ کے برابر کوئی بھی نہیں۔
اللہ تعالیٰ ایک واحد اکیلا تنہا تنہا ہے، اس کے جیسا اس کے برابر کوئی نہیں، اس کے برابر تو ہو ہی نہیں سکتا. اللہ کہتا ہے لیسا کا مثلی شیء، اس کے جیسا بھی کوئی نہیں، کوئی ایسا نہیں ہے جس کو اللہ تعالیٰ سے کمپیئر کر سکے. دیکھیے اللہ تعالیٰ کے کئی نام ہیں، اسماء، کئی سارے نام ہیں جو قرآن و حدیث میں ہمیں ملتے ہیں، کئی ساری صفتیں ہیں جو قرآن و حدیث میں ملتی ہیں. جو بھی نام ہیں وہ اللہ کی صفتیں بھی ہیں، اور کئی ساری صفتیں ایسی ہیں جو نام نہیں ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی نام ہیں، العلیم سب کچھ جاننے والا، وہ اللہ کی صفت بھی ہے. السمیع سب کچھ سننے والا، یہ اللہ کی صفت بھی ہے. البصیر سب کچھ دیکھنے والا، یہ اللہ کی صفت بھی ہے. اور یہ ساری نام صفتیں بھی ہیں، اور کئی صفتیں ہیں جو نام نہیں ہیں. جیسے مثال کے طور پہ لا تاخذ سنۃ ولا نوم، نہ نیند نہ اونگ اسے قابو میں کر سکتی. اللہ کے تمام ناموں اور صفتوں میں اللہ کی وحدانیت برقرار رکھنا، یہ لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا ہے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کو برقرار رکھنا، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے. اب میرے بھائی غور کریں، اس میں لوگوں نے غلطی اس طرح سے کی کہ لوگوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے خوش ہو جاتا ہے تو بندے سے خوش ہو کر اپنی خوبی بندوں میں سے کسی سے جس سے خوش ہوا اس کو دے دیتا ہے. ہمیں سمجھنا یہ ہے میرے بھائیوں کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے سے خوش جب ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت دے دیتا ہے، اسے جنت میں اونچے سے اونچا مقام دے دیتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے؟ لیس کمثلہ شیء، اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے. اب ہم یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے، یہ کیا بات ہے؟ سچی بات ہے کہ نہیں ہے؟ قرآن کی آیت ہے سورہ نساء سورہ 4 آیت نمبر 122، اللہ کہتا ہے وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ سے سچا بیان کس کا؟ اللہ سے سچا بیان کس کا؟ جب اللہ نے کوئی بات کہہ دی تو وہ سچی ہے، اس میں شکی نہیں، اس میں ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. اللہ سے سچا بیان کس کا؟ تو ہمیں سمجھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے، کبھی آنے والا بھی نہیں ہے. غلطی اس میں یہ ہوتی ہے لوگوں میں کہ تعریف میں جب بڑھنے چڑھنے لگتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے فلاں کو اپنی خوبی عطا کر دی. غور کریے، اگر اللہ تعالیٰ اپنی کوئی خوبی بندوں میں سے کسی کو عطا کر دے تو کیا یہ قرآن کی آیت پھر صحیح رہے گی؟ آیت کیا ہے؟ لیس کمثلہ شیء، اس کے جیسی کوئی مثال بھی نہیں ہے. پھر یہ بات کیا صحیح رہے گی؟ بالکل نہیں، یہ بات تو جھوٹی ہو جائے گی، اللہ کے جیسا کوئی اور آ گیا. تو ہمیں سمجھنا ہے جس چیز کے پیچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی لگا دی وہ کیا پیغام ہے؟ لا الہ الا اللہ. اور وہ پیغام کا کیا تقاضا ہے؟ کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ربوبیت میں بھی اللہ کی توحید رکھیں، اللہ کے اسماء و صفات، ہاں، اللہ کے ناموں اور صفتوں میں بھی اللہ تعالیٰ کی توحید کو برقرار رکھیں. یہ بہت اہم تقاضا ہے. اور ہم یہ غور کریں کہ اگر جو لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ خوبی دی کہ وہ بھی سب کچھ جانتے ہیں، ان کو بھی یہ خوبی دی کہ وہ بھی سب کچھ سنتے ہیں، ان کو بھی یہ خوبی دی وہ بھی سب کچھ دیکھتے ہیں، یہ سب اللہ کی خوبی ہے. اگر ہم کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی خوبی بندوں کو دے دی تو قرآن کی آیت تو غلط ہو گئی. پھر تو جس چیز کے پیچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی لگائی، کیا ہم وہ بات کو غلط کہیں گے؟ غور کرنے کی بات ہے. تو میرے بھائیوں یہ غور کریں کہ یہ ایک مسٹیک ہے جو ہمارے کئی بھائیوں سے ہوتی ہے محبت میں، لیکن محبت میں اس لمٹ کو نہیں بھولنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے خود قائم کیا ہے. اسی طرح تیسری بات کہ جب اللہ تعالیٰ اکیلا بنانے والا، اللہ اکیلا مالک، اللہ تعالیٰ اکیلا چلانے والا، اللہ تعالیٰ اکیلا ہے جو ہر چیز کو کنٹرول کرتا ہے، اچھا برا، آزمائش، تکلیف، نعمتیں، زندگی، موت، بیماری، شفا، رزق، اولاد، سب کی کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو کیا سارے عبادت کے عمل اللہ کے لیے نہیں ہونے چاہیے؟ کیا سارے عبادت کے عمل اللہ کے لیے نہیں ہونے چاہیے؟ پھر تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہی سکھایا کہ ایاک نعبد ویاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں. مدد مانگتے ہیں ہم صرف اللہ تعالیٰ سے. مثال کے طور پر میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے پانی مانگا، کیا یہ مانگنا جائز تھا؟ ناجائز تھا؟ جائز تھا. تو ہم ایاک نستعین، ہم تیری ہی مدد مانگتے ہیں، تو کیسے پانی مانگ سکتے ہیں؟ اس کے تعلق سے سمپل قاعدہ یہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایکسپلینر ہیں، انہوں نے ہمیں قاعدہ بتا دیا جو قرآن و حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پریکٹیکل زندگی سے ہمیں ملتا ہے. کہ مان لیجئے کہ کوئی شخص جو زندہ ہو تو ہم اسے کہہ سکتے ہیں بھائی ذرا پانی دو. کسی کے انتقال ہو گیا، ہم اسے کہیں اے فلاں پانی دو، نہیں جائز. ایاک نستعین، کوئی حاضر ہے اس سے ہم کہہ سکتے ہیں بھائی ذرا آپ پانی دو، یا کوئی اور چیز آپ کو کرنی ہے، کہہ سکتے ہیں، حاضر ہونا ضروری ہے. لیکن کوئی اگر مان لیجئے غائب ہے، سعودی میں ہے، آپ کہیں اے فلاں مجھے ایک گلاس پانی دے دو، تو یہ صحیح نہیں ہوگا.
نمبر ون زندہ ہونا چاہیے، نمبر دو حاضر ہونا چاہیے، اور نمبر تین قادر ہونا چاہیے، قدرت رکھنا چاہیے. قدرت یعنی زندہ بھی ہے حاضر بھی ہے، لیکن پانی تو دے سکتے ہیں. ہم ان سے کہیں میری رزق، میرے رزق کو بڑھا دو، میرے رزق کو بڑھا دو، رزق کو نہیں بڑھا سکتے. رزق بڑھانا کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں. تو زندہ ہو، حاضر ہو اور قادر ہو، ایسے سے مانگنا کوئی حرج نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مانگا، لیکن اس کے علاوہ مانگنا وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں، اور اگر کوئی مانگے گا تو وہ شرک کرے گا. ہم یہ دیکھیں میرے بھائیوں کہ عبادت کے سارے عمل صرف اللہ کے لیے. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے بنایا ہے. ہم سب بنے ہیں صرف اللہ کی عبادت کے لیے. عبادت کے سارے عمل صرف خالص اکیلے واحد تنو تنا اللہ تعالیٰ کے لیے ہونے چاہیے. عبادت ہونی چاہیے صرف اللہ تعالیٰ کے لیے. عبادت کے سارے عمل کس کے لیے ہونے چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے ہونے چاہیے. میرے بھائیوں یاد رکھیں کہ ایک سمپل سی بات ہے کہ جب سب چیز اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے تو عبادت بھی تو اسی کی ہونی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا سورہ الزاریات میں، سورہ 51 آیت نمبر 56، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے بنایا. میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے بنایا، مطلب اگر کوئی عبادت میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے تو کیا ہو گیا؟ اس نے اپنی زندگی کے مقصد کو نہیں سمجھا. میرے بھائیوں اس میں جو مثال ہے ہم سب کے لیے وہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہونے والا ایک واقعہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن میں ہمیں ملتا ہے کہ مکہ کے جو مشرک تھے، اس زمانے میں جو مکہ کے مشرک تھے، وہ مکہ کے مشرکوں میں ہمیں ملتا ہے کہ وہ لوگ، مکہ کے مشرکوں میں یہ تھا، بتوں کی پوجا کرتے تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، ان کے 360 بت تھے. اور اللہ تعالیٰ نے کہا، ہمیں بتایا قرآن میں سورہ زخرف میں، سورہ 43 آیت نمبر 87، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ، اگر آپ ان سے پوچھو تمہیں بنایا کس نے، تمہیں بنایا کس نے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، وہ کہیں گے ہمیں اللہ نے بنایا. تو مانتے تھے کہ بنانے والا اللہ ہے. سوچیے، دیکھیے ان کے بارے میں دو باتیں، ایک بہت تعجب کی بات ہے اکثر لوگوں کے لیے، لیکن کاش کہ یہ بات صرف یہ بات سمجھ میں آ جائے تو بہت سارے لوگ بہت سی غلطیوں سے بچ جائیں گے. پہلی غلطی کیا؟ کہ مکہ کے مشرک 360 بتوں کی عبادت کرتے تھے، لیکن ان کے بارے میں پہلی انفارمیشن یہ ہے وہ لوگ اللہ کو بھی مانتے تھے. قرآن میں کم سے کم 12 جگہوں پہ یہ بات دی گئی. اگر آپ سورہ یونس دیکھیں، سورہ نمبر 10 آیت نمبر 31، اس میں آتا ہے کہ آپ ان سے پوچھیے کون ہے جو آسمان سے زمین سے تمہیں روزی دیتا ہے، کون ہے جو بے جان سے جاندار کو نکالتا ہے، جاندار سے بے جان کو نکالتا ہے، کون ہے جس کا سننے اور دیکھنے کی طاقت پر قابو ہے، کون ہے جو ہر چیز کو کنٹرول کر رہا ہے، وہ کہیں گے اللہ. تو مکہ کے مشرکوں کا ماننا تھا اللہ ہی ہے جو روزی دیتا ہے، اللہ ہی ہے جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اللہ ہی ہے جو بنانے والا ہے. قرآن میں اگر آپ سورہ مومنون پڑھیں، سورہ نمبر 23 آیت نمبر 84 سے لے کے 89 تک یہ بات دی گئی ہے. سورہ زخرف سورہ 43 آیت نمبر 9 میں بات دی گئی ہے. سورہ لقمان سورہ 31 آیت نمبر 25 میں بات دی گئی ہے. سورہ عنکبوت سورہ 29 آیت نمبر 65 میں بات دی گئی ہے. قرآن میں کئی جگہوں پر کہ مکہ کے جو مشرک تھے وہ اللہ کو بھی مانتے تھے. اب جو لوگوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف ہوئی، جو لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف پہنچائی، جن کے خلاف 13 سال تک مکہ میں تکلیف تھی، بعد میں بدر کی جنگ ہوئی، احد کی جنگ ہوئی، جنگ احزاب ہوئی، آپ غور کریں کہ یہ لوگوں کا کیا عقیدہ تھا اور پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف کیوں ہوئی. ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے. جو دوسری بات میں نے بتایا، دو باتیں میں بتا رہا ہوں ان کے تعلق سے جو آج عوام کو نہیں معلوم ہے، اور کاش کہ یہ بات پتہ چل جائے، بہت سی غلطیوں سے بچ جائیں گے لوگ. دوسری بات یہ کہ مکہ کے مشرکوں کا یہ ماننا تھا، ان کا یہ ماننا تھا، کیا کہتے تھے؟ سورہ زمر کی آیت ہے، سورہ نمبر 39 آیت نمبر 3، ما نعبدہم، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، ان کی یعنی بتوں کی، ہم یہ بتوں کی عبادت نہیں کرتے، الا، کرتے تو صرف اس لیے کرتے ہیں، لیقربونا الی اللہ زلفا، تاکہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں، تاکہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں. اور قرآن میں آتا ہے سورہ یونس میں، سورہ 10 آیت نمبر 18، ہاؤلائی شفاؤنا عند اللہ، یہ ہماری سفارش کرتے ہیں اللہ کے پاس. تو میرے بھائیوں محبت کا تقاضا کیا ہے؟ کہ یہ تقاضے کو پورا کریں. عبادت کے سارے عمل صرف خالص اکیلے واحد تنو تنہا اللہ تعالیٰ کے لیے. تو میرے بھائیوں یہ تین چیزیں ہیں جو مل کر ایک بات ہے، لا الہ الا اللہ. پہلی چیز میں کیا آیا؟ رب اکیلا اللہ ہے. دوسرے حصے میں آیا کہ اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے،
اور تیسرے حصے میں آیا کہ عبادت کے سارے کے سارے عمل صرف اللہ تعالیٰ کے لیے. یہ بات کو ہم یاد رکھیں. اب ہم آتے ہیں ایک دوسرے اہم تقاضے پر جو ہے محمد رسول اللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہم اللہ کے رسول مانتے ہیں تسلیم کرتے ہیں تو ہم پہ کچھ ڈیمانڈز ہیں. میں آپ کے سامنے ایک حدیث پیش کرتا ہوں جو صحیح بخاری میں ہے جسے حدیث حوض کہتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انا فرتکم علی الحوض, میں حوض کوثر پر سب سے پہلے پہنچوں. فمن وردہ شرب منہ, جو وہاں آئے گا اس میں سے پیے گا. ومن شرب منہ لم یزما بعدہ ابدا, اور جو اس میں سے پی لے گا اس کے بعد میں کبھی پیاس نہیں لگے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہمیں کہ حوض کوثر پہ سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچیں گے اور وہاں سے حوض کوثر سے جام کوثر پلائیں گے اپنے امتیوں کو, اور قیامت کے دن بہت شدید پیاس کا دن ہوگا, اور وہ پیاس کو بجھانے والی ایک چیز ہوگی, وہ ہوگی ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے یہ جام کوثر. میرے بھائیوں غور کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا ہمیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ کچھ لوگ آئیں گے, اقوام کچھ لوگ آئیں گے, عارفہم و یعرفونی, میں انہیں پہچانوں گا اور وہ لوگ مجھے پہچانیں گے, میں انہیں پہچانوں گا وہ لوگ مجھے پہچانیں گے. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں پہچانیں گے ان کے وضو کے نشانات سے, سجدوں کے نشانات سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حوض کوثر پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچیں گے اور سب سے پہلے وہ وہاں پہنچیں گے, اور جو وہاں آئے گا اس میں سے پیے گا. کچھ لوگ آ رہے ہوں گے, دیکھیے سین ہے یہ قیامت کے دن کا ایک منظر ہے, اور یہ منظر کو سمجھنا بہت ضروری ہے. کیا ہے منظر؟ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کچھ لوگ میری طرف آئیں گے, عارفہم و یعرفونی, میں انہیں پہچانوں گا وہ لوگ مجھے پہچانیں گے. ثم یحال بینی و بینہم, پھر ان کو مجھ تک آنے سے روک دیا جائے گا, ان کو مجھ تک آنے سے روک دیا جائے گا. فاقول, میں کہوں گا انہم منی, یہ تو میرے ماننے والے ہیں. فیقال, مجھ سے کہا جائے گا انک لا تدری ما بدلوا بعدک, اور ایک روایت میں آتا ہے انک لا تدری ما احدثوا بعدک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھ سے کہا جائے گا آپ کو نہیں پتا ہے کہ آپ کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا نئی چیزیں نکالی. کیونکہ دین میں نئی چیزیں نکالی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے سوخن سوخن لمن غیر عبادی, کہے گے کہ یہ لوگوں نے نئی چیزیں نکالی, سوخن سوخن, دور ہو جاؤ دور ہو جاؤ, جاؤ یہاں سے تم لوگ, جاؤ یہاں سے. لمن غیر بدل عبادی, میرے بعد تم نے دین کو بدل دیا, میرے بعد میں نئی چیزیں لے آئے تم, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں گے. میرے بھائیوں یہاں سمجھنا کیا ہے, کئی بار ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے دین میں نئی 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 چیزیں انٹروڈیوس کرتا ہے, نئی نئی چیزیں لے آتا ہے. ہمیں سمجھنا یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کوئی شخص محبت کا دعویٰ کر رہا ہے اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو پکڑے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال میں ان سے آگے نہ بڑھے. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, بہترین مثال ہمارے لیے کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور ہمیں سمجھنا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ہمارے لیے کافی ہے, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ ہم سب کے لیے کافی ہے. ہم ان کی اتباع کرنے والے ہیں, ہم ان کی پیروی کرنے والے ہیں, ہم ان کے پیچھے چلنے والے ہیں. تو ہم یہ بات غور کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ جو لوگ نئی چیزیں نکالیں گے وہ لوگوں کو قیامت کے دن حوض کوثر میں جام کوثر سے پینے سے روک دیا جائے گا. غور کرنا ہے, پہلی بات غور کرنے کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے خوش نہیں ہو رہے, ان پہ ناراض ہو رہے ہیں, یہ نہیں کر رہے بہت اچھا کر کے آئے, تم نے دین میں نئی چیزیں کی بہت اچھا کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں جاؤ تم لوگ جاؤ یہاں سے, جھڑک کر کے بھگا رہے ہیں, سوخن سوخن. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ دین میں نئی چیزیں کریں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں گے. قیامت کے دن پتہ چلے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہیں ہم سے. اور آپ غور کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین ہے, جب رحمت للعالمین اتنے سخت الفاظ کہتے ہیں تو یہ بہت سیریس بات ہے بھائی, یہ بہت سیریس بات ہے. صحیح بات سمجھنے کی کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات سے ناراض ہو رہے ہیں. دوسری بات غور کریے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں تو کیا کہا, انہم منی, یہ میرے ماننے والے ہیں, آنے دو, کیوں روک رہے ہیں ان کو, میرے ماننے والے ہیں. لیکن جب ان کو پتا چلا, جب انہیں بتایا گیا انک لا تدری, آپ کو نہیں پتا, میں احدث عبادک, آپ کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا نئی چیزیں نکالی, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایٹیٹیوڈ چینج ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے تھے میرے ماننے والے ہیں, اب یہ کہنے لگے کہ سوخن سوخن. غور کرنے کی بات ہے یہاں,
کہ ہم یہ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اگر ہر چیز کا علم ہوتا, جیسے کہ کئی لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ اگلی پچھلی تمام چیزوں کا, قیامت تک کی ساری چیزوں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم ہے, اگر ایسا ہوتا تو قیامت کے دن کا یہ منظر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پتا ہے اور فرشتے کہہ رہے ہیں اور صحیح کہہ رہے ہیں, جھوٹ نہیں کہہ رہے ہیں, غلط نہیں کہہ رہے ہیں, کہ انک لا تدری ما بدلوا بعدک, آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا نئی چیزیں نکالی. تو میرے بھائیوں, غور کرنے کی بات یہاں یہ ہے کہ کئی بار محبت میں آ کر آدمی بدعتیں کرتا ہے, دین میں نئی چیزیں کرتا ہے, لیکن بہترین مثال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہمیں کہا ہے کہ ان سے اچھی کوئی مثال نہیں ہے. ایک سیدھی سی بات ہے, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا سورہ آل عمران میں سورہ 3 آیت نمبر 31, قل ان کنتم تحبون اللہ, کہو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, فتبعونی, میری اتباع کرو, یحببکم اللہ, اللہ بھی تم سے محبت کرے گا, ویغفر لکم ذنوبکم, اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. ہمیں کیا کہا گیا, ہم محبت کرتے ہیں اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, تو ہمیں اتباع کرنی ہے, پیروی کرنی ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. ہم اگر اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں تو ہمیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی ہے, ان کے پیچھے پیچھے چلنا ہے, دین میں نئی نئی چیزیں لانے سے بچنا ہے. میرے بھائیوں, یہاں سے اصل بات یہ ہے کہ یہ موضوع کے تعلق سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دعوے میں الحمدللہ سارے مسلمان ایک سا ہیں, کیوں نہ ایسا ہو جائے کہ اس کے معنی اور مفہوم کے تعلق سے بھی ایک سا ہو جائے, اس کے تقاضوں کے تعلق سے بھی سب ساتھ میں ہو جائے. جب ایک چیز میں ساتھ میں ہیں, الحمدللہ یہ اللہ کا رحم و کرم و احسان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر مسلمان کے دل میں ہے, لیکن کیوں نہ اس محبت سے آدمی اور آگے بڑھے, اس کے تقاضوں کو سمجھیں اور وہ محبت کے ضرورتوں کو پورا کریں. میرے بھائیوں, صحیح بات تو کیا ہے کہ اس تعلق سے علم کی کمی کی وجہ سے بہت سارے لوگ غلطیوں میں پڑے ہیں, بہت سارے لوگ علم کی کمی کی وجہ سے شرک میں پڑ جاتے ہیں, بدعتوں میں پڑ جاتے ہیں, دین میں نئی چیزیں لانے میں پڑ جاتے ہیں. دین کی نئی چیز کا معاملہ ایسا ہے, اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ مائدہ کی آیت ہے سورہ نمبر 5 آیت نمبر 3, الیوم اکملت لکم دینکم, اس دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا, میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا, واتممت علیکم نعمتی, اپنی نعمت کو تم پر پورا کر دیا, ورضیت لکم الاسلام دینا, اور اسلام تمہارا دین ہے, میں اس بات سے راضی ہو گیا. میرے بھائیوں, یہ غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا دین تو مکمل ہے, اب دین میں کچھ نیا آئے گا تو یہ اللہ تعالیٰ پہ الزام ہے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ الزام ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دین کو پہنچایا نہیں ہم تک. ہم یہ دیکھیں کہ معاشہ رضی اللہ عنہ سے سوال پوچھا گیا کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ سیکرٹ بات بھی سکھائی؟ انہوں نے کہا من زعم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتم شیئا من کتاب اللہ فقد اعظم علی اللہ فریہ, جو یہ سوچتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی کتاب میں سے کوئی بھی چیز کو چھپایا, اس نے اللہ پہ بہت بڑا بہتان باندھا. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے, واللہ یقول, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, پہنچا دیجئے جو آپ پر آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوا ہے. اب میرے بھائیوں, بہت سارے آج مسلمان بھائی ہیں جو اپنا دینی جذبہ, جو اپنی عقیدت اور محبت میں کیا کرتے ہیں, بہت سارے ایسے عمل کرتے ہیں جو نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز سے خوش ہوں گے؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن بہت خوش ہو جائیں گے اس چیز کو دیکھ کر؟ نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں گے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہیں گے, سوخن سوخن, جاؤ تم لوگ, بھاگو یہاں سے, دور ہو جاؤ. اتنی سیریس بات ہے. تو میرے بھائیوں, صرف محبت کا لفظی دعویٰ ہونا کافی نہیں ہے, اس سے آگے بڑھ کر اس کے معنی اور مفہوم کو, اس کے تقاضوں کو بھی تو سمجھنا ہوگا, لا الہ الا اللہ کے پیغام کو سمجھنا ہوگا, محمد رسول اللہ کے پیغام کو سمجھنا ہوگا. یہی تو سب سے بنیادی چیز ہے, کیونکہ وہی لوگ ایمان لائے اللہ اور اس کے رسول پر جو ایمان لے آتے ہیں اور پھر شک و شبہ میں نہیں پڑتے ہیں. تو میرے بھائیوں, یہاں معاملہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے سے آگے بڑھ کے اس کے تقاضوں کو پورے کرنے تک ہم مسلمانوں کو پہنچنا ہے, لیکن بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں. اور میں آپ سب بھائیوں سے آج کی اس مجلس میں ایک درخواست رکھنا چاہتا ہوں, دیکھیں جس کسی کو صحیح بات سمجھ میں آ جائے, اب اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ صحیح بات دوسروں تک پہنچائے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے قرآن میں سورہ فصلت میں سورہ 41 آیت نمبر 53, ومن احسن قولم, آیت نمبر 33, ومن احسن قولم ممن دعا الی اللہ, اس سے اچھی بات کس کی جو لوگوں کو بلائے اللہ کی طرف, سب سے اچھی بات کس کی جو لوگوں کو بلائے اللہ کی طرف, وہ عامل صالحاً, اور اچھے کام کرے, وہ قال اننی من المسلمین, اور کہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں. آج مسلمانوں میں اختلاف ہو گیا ہے,
کچھ لوگ محبت سے ایک بات سمجھ رہے ہیں، کچھ لوگ محبت سے دوسری بات سمجھ رہے ہیں۔ ہمیں مسئلہ حل کرنا ہوگا، اور حل کرنے کا طریقہ بھی تو ہے ہمارے پاس۔ ہمارا معاملہ ایسا تو نہیں ہے کہ ہر کوئی تمہارا کرو ہم ہمارا کریں، نہیں، ہم سب مسلمان ہیں۔ تو طریقہ کیا ہے؟ اختلاف آنے کے بعد طریقہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا، سورہ نساء سورہ 4 آیت نمبر 59، اللہ تعالیٰ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، اطیعوا اللہ واطیعوا رسول واولی الامر منکم، اللہ کی فرما برداری کرو، رسول کی فرما برداری کرو، اور تم میں جو اختیار والے ہیں ان کی بھی بات مانو۔ اختیار والے کون ہیں؟ علماء اور حکام، خلیفہ۔ تفسیر ابن کثیر سے پتہ چلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ان سب کی باتیں مانو، اللہ کی، رسول کی اور اختیار والوں کی۔ اب یہاں علماء کی جب بات ماننے کہا گیا تو کوئی کہتا ہے محبت سے یہ مانا، کوئی کہتا ہے محبت سے وہ مانا۔ جیسے ہم لوگوں نے یہاں بیان کیا کہ محبت سے مانا یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے تقاضے کو پورا کرو۔ اب ہم یہ دیکھیں کہ عام آدمی کیا کرے۔ عام آدمی بولتا ہے میں کیا کروں بھائی، کس کی بات مانوں، یہاں کی بات مانوں، وہاں کی بات مانوں۔ ہم اس سے کہتے ہیں کہ دیکھو آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ تمہیں کیا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر آپس میں اختلاف آ جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اس معاملے کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دینا۔ اللہ کی طرف لوٹا دینا یعنی قرآن، رسول کی طرف لوٹا دینا یعنی حدیث۔ قرآن و حدیث کی طرف تم لوٹا دینا معاملے کو۔ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر، اگر اللہ پہ ایمان ہے تمہارا اور قیامت کے دن پہ ایمان ہے امارات تمہارا، تو ذالک خیر، اس میں خیر ہوگا، وہ احسن تاویلا، اس کا سب سے اچھا انجام ہوگا۔ میرے بھائیوں، بیسک پیغام آپ کے سامنے یہ ہے، آج ہمیں مسلمانوں تک یہ پیغام پہنچانا ہے کہ آؤ قرآن میں کیا ہے، حدیث میں کیا ہے، دیکھیں۔ دیکھیں جو باتیں کہی گئی قرآن اور حدیث کے حوالوں کے ساتھ، جو بات ہے وہ میری بات نہیں ماننا ہے، قرآن اور حدیث کی بات ماننا ہے۔ کیوں نہ ہم یہ پیغام مسلمانوں میں عام کریں کہ ہم سب محبت تو کرتے ہیں، ہم سب محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں۔ کیوں نہ ہم دیکھیں کہ اس سے معنی کیا نکلتی ہے، اس سے مفہوم کیا نکلتی ہے۔ کیوں نہ ہم دیکھیں کہ کیا چیز ہے لا الہ الا اللہ۔ کیوں نہ ہم سب دیکھیں کیا ہے، کیا چیز ہے محمد رسول اللہ۔ اور جو اس سے جو تقاضے نکلتے ہیں کیوں نہ ہم سب پورے کریں، اور جس طرح محبت میں ایک ساتھ ہے آگے کے تقاضوں میں بھی ایک ساتھ میں ہو جائیں۔ میرے بھائیوں، یہ جو دوریاں ہیں مسلمانوں میں، یہ جو آپس میں تنازع ہے، یہ جو اختلافات ہیں، ان کو ختم کرنا ہوگا۔ اور ان کے تعلق سے روکنے والی دو چیزیں ہیں جو روک رہی ہے۔ ایک چیز ہے جہالت، علم کی کمی۔ علم کی کمی کی وجہ سے لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے، محبت کا دعویٰ ایک طرف، عمل کچھ اور، لوگوں کو معلوم نہیں ہے۔ محبت کے دعوے سے تھوڑی ہونے والا ہے، دین میں نئی چیزیں کریں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی خوش ہو رہے ہیں، قیامت کے دن تو ناراض ہو رہے ہیں، سرخن سرخن لمن غیر آبادی کہہ رہے ہیں۔ تو محبت کا دعویٰ صحیح کافی نہیں ہے، عملی طور پر ثبوت بھی دینا ہوگا۔ تو ہم یہ دیکھیں، ہم لوگوں کو یہ دعوت دے رہے ہیں کہ آئیے قرآن میں کیا ہے، حدیث میں کیا ہے، ہم کیوں نہ ہم سب مل کے دیکھیں، ہم سب مسلمان کیوں نہ یہاں پہ دیکھیں۔ اگر کوئی شخص کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس یہ بات ہے، محبت کے نام میں تمہیں یہ کرنا ہوگا، تمہیں یہ کہنا ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں بھی کچھ ہے، یا کرم کرنے والے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں، ہمیں سمجھنا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے ہی ہاتھ میں سب کچھ ہے، باقی سب بندے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو اوپر جانے کے لیے سیڑھی چاہیے، کیا اللہ تک جانے کے لیے رسول نہیں چاہیے؟ ہمیں سمجھنا ہے میرے بھائیوں کہ اوپر جانے کے لیے سیڑھی چاہیے، بات بالکل صحیح، لیکن رسول اللہ تعالیٰ تک جانے کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ بتایا وہ تو یقیناً چاہیے، لیکن ذات کے اعتبار سے، کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو پکارنا ہوگا، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کو طلب کر کے پہنچنا ہوگا؟ ہم یہ غور کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایک حدیث میں بھی یہ نہیں کہا کہ میرے وسیلے سے تم پہنچو، کہیں پہ بھی کوئی ایک صحیح حدیث میں نہیں آتا ہے۔ اور اوپر کا مالا دور ہے، اوپر کا مالا، پہلا مالا دور ہے۔ بھائی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اپنے تعلق سے کیا کہا ہے، سورہ قاف سورہ 50 آیت نمبر 16، میں تمہاری شہ رخ سے بھی زیادہ قریب ہوں، میں شہ رخ سے بھی زیادہ قریب ہوں، اللہ اتنا قریب ہے۔ جو شہ رخ سے زیادہ قریب ہے اس کے لیے کون سی مثال؟ پہلے مالے کی مثال۔ یہ بالکل غلط مثال ہے۔ اوپر جانے کے لیے سیڑھی چاہیے، بات صحیح ہے، لیکن اللہ تک جانے کے لیے درمیان میں کوئی چاہیے، یہ بات صحیح نہیں ہے۔ سب سے زیادہ رحم کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ سب سے زیادہ ہمارے قریب کون ہے؟ اللہ ہے۔ کیا ہم سب سے زیادہ رحم کرنے والے کو چھوڑ کر کسی اور کو پکاریں گے؟ ہمیں سمجھنا ہے کہ دنیاوی طور پر کوئی انسان زندہ ہو، اسے کہیں کہ بھائی میرے لیے دعا کرو، جائز ہے، یہ ٹائپ کا وسیلہ جائز ہے، وسیلے کو ماننا ہے، لیکن وسیلے سے وہی معنی لینی ہے جو قرآن میں ہے، حدیث میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا، سورہ مائدہ سورہ 5 آیت نمبر 35، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اللہ سے قربت کا وسیلہ اختیار کرو۔ وسیلہ نام تو آیا قرآن میں، لیکن وسیلے سے مراد کیا ہے؟
وسیلے سے مراد ہمیں وہی لینا ہوگا جو قرآن میں حدیث میں ہے. کوئی کہے نماز میں ایسے سر پہ ہاتھ رکھ کے پڑھوں گا تو ہم کہیں گے نہیں جائز ہے. کیوں؟ کہیں نماز قرآن حدیث میں ایسا بتایا گیا ہے سر پہ ہاتھ باندھو؟ نماز وہی ہے جو قرآن و حدیث میں ہے. اسی اللہ تعالیٰ وسیلہ وہی ہے جو قرآن و حدیث میں ہے. اور قرآن و حدیث میں ہمیں تین ٹائپ کے جائز وسیلے ملتے ہیں. ایک ہے کہ کسی زندہ شخص سے کہا جائے کہ بھائی میرے لیے دعا کرو, جیسے صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے لیے دعا کریں, تو یہ جائز ہے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے چلے جانے کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ کے ٹائم پر جب پانی کی کمی ہوئی, بارش نہیں ہوئی, تو کیا وہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جا کے کہا انہوں نے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے لیے دعا کریں؟ ہمیں ملتا ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا سے کہا کہ آپ ہمارے ہم میں فضیلت رکھتے ہیں, آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. ہم یہ بات غور کریں, کسی زندہ حیات شخص سے کہنا کہ میرے لیے دعا کرو. یا دوسرا قسم کا ثابت وسیلہ کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں اور صفتوں سے اللہ تعالیٰ کو پکارنا, جیسے اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں سورہ اعراف سورہ 7 آیت نمبر 180 میں سکھایا ہے. تیسرا اپنے نیکیوں کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کو پکارنا. لیکن اگر کوئی کہے کہ کوئی کسی کی ذات کے حوالے سے پکارنا ہوگا تو ہمیں سمجھنا ہے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہیں یہ نہیں سکھایا, اور انہوں نے دین میں نئی چیز کرنے والوں کے تعلق سے کہا ہے سوخن سوخن چلے جاؤ تم یہاں سے, قیامت کے دن کہیں گے. تو ہم یہ غور کریں کہ یہ محبت نہیں ہے. تو میرے بھائیوں یہ کچھ باتیں ہیں, اور باتوں کے آخر میں ایک اپیل کے ساتھ اس بات کو ختم کرتا ہوں کہ یہاں پہ ہو سکتا ہے کچھ باتیں ایسی ہو جو کسی نے پہلی بار سنا ہو, تحقیق کریں. قرآن ہے موجود, حدیث ہے موجود, اس پہ غور کریں, بات قرآن و حدیث سے ثابت ہے قبول کر لیں. ہو سکتا ہے کوئی ایسا ہے جس کو یہ بات پہلے سے پتہ ہو. تو میرے بھائیوں ہم سب کے لیے ضروری ہے جنہیں یہ بات پتہ چل چکی ہے, سمجھ میں آ چکی ہے, کہ اس بارے میں ابھی چپ نہ رہیں. اب ضروری ہے کہ مسلمانوں کو قرآن و حدیث پہ جمع کرنے کی کوشش میں ہر کوئی جمع, ہر کوئی اس بارے میں اپنے طور سے کوشش کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بلغوا عنی ولو آیا, پہنچا دو مجھ سے چاہے ایک آیت کیوں نہ ہو. ایک آیت پتہ ہے نا, پہنچاؤ. صحیح بخاری کی حدیث ہے یہ, جن 4 حدیث نمبر 667. تو میرے بھائیوں پہنچانے کہا گیا ہمیں, تو صحیح بات پتہ چل گئی, اب چپ مت رہو. صحیح بات پتہ ہے چپ مت رہو. بھائی خود کے کاروبار, خود کی روزی روٹی, خود کے کام دھام کے تعلق سے تو ہر کوئی اپنی زبان کو کھولتا ہے, ہر کوئی اپنے کام وغیرہ میں کچھ نہ کچھ تو کہتا ہے, کچھ نہ کچھ اپنی زبان کو کھولتا ہے. لیکن اللہ نے کہا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ, اس سے اچھی بات کس کی جو لوگوں کو بلائے اللہ کی طرف. تو میرے بھائیوں ضروری ہے کہ جو صحیح بات کو سمجھ چکے ہیں وہ اس کے تعلق سے لوگوں میں رہنمائی, صحیح بات پہنچانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے اللہ ہم سب کو قرآن و سنت پہ ایک ہو جا کر سچے طور پہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کے اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق دے. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم.